दोस्तों को आज के एपिसोड जरूर पसंद आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में सरदार जानदार कहता है, बेटा इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं, तुम अर्तगल को हमारे कबीले से खुद दावत देने जाओगे। तो लियार कहते, बाबा क्या ये ठीक है? हम अर्तगल साहब को उनके कबीले के साथ बुला रहे हैं, ये तो आग पर तेल छिड़कने के बराबर है। आपने खुद कहा था अर्तगल साहब एक ज़हीन आदमी है, लेकिन अगर उन्हें शक हुआ कि इसमें भाई का हाथ है तो सरदार जंदार कहते हैं, मैं इसीलिए दावत दूंगा ताकि उन्हें औरल पर शक न हो और वो इनकार न कर सके, इसलिए मैं तुम्हें भेज रहा हूं। हम उनके दुख में शरीक होंगे, उनका परजोर इस्तकबाल करेंगे, वरना या तो औरल मरेगा या फिर अर्तगल। ये सब रोकने के लिए हमारे पास कोई और रास्ता नहीं, चाहे जो भी हो मैं अपने बेटे को कत्ल नहीं होने दे सकता। हम अर्तगल साहब को राजी करेंगे और उनकी दोस्ती जीतेंगे। तो अलियार कहते हैं, अगर अर्तगल साहब को पता चल गया कि ये सब मेरे भाई ने किया है, अगर वो इंतकाम चाहते हो तो फिर क्या होगा? सरदार जमदार कहते हैं, उस वक्त अर्तगल को मारने के अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं होगा। और इधर हांदी बाजार में मारिया ने तुर्गत का इलाज जारी रखा होता है और कहती है, मैंने जो कुछ करना था कर लिया, अब इसके बाद इनको तबीब की जरूरत है। तो सैमन कहते हैं, क्या ये जिंदा बच पाएगा? तो मारिया कहती है, कुछ नहीं कह सकते। तो सैमन कहते हैं, तुर्गत मरेगा नहीं, जिंदा बच जाएगा। अगर हम अर्तगल को कहेंगे ये बतवान की कारस्तानी है तो हम जो चाहते हैं हमें मिल जाएगा। दो कबीले एक दूसरे के खिलाफ हो जाएंगे। और फिर खंजर उठाकर सिपाही को देते और कहता है, आज ये खंजर अर्तगल साहब के हाथ में देना। खंजर दो सबसे काबिल एतमाद आदमियों को देना, वो कोरपिनार जाकर अर्तगल साहब का इंतजार करेंगे। जब अर्तगल साहब आए तो फिर उन्हें ये कहना, ये बतवान का खंजर है। तो वो सिपाही कहते, जो आपका हुक्म। और फिर सेवन कहता है, और मैं औरल और रिकार्डो की तरफ जा रहा हूं, वरना वो फिर से ओधम मचा देंगे। बाहर अर्तगल, बामसी और आरबई पहुंच जाते हैं। बहुत ही ज्यादा गुस्से और इंतकाम की आग नजर आ रही होती है। बामसी हर बंदे को धक्के देते हुए जाता है और अंदर सैमन, रिकार्डो और औरल का दोबारा सौदा लगा होता है कालीनों के बारे में। के साथ ही अर्तगल पहुंच जाता है तो रिकार्डो कहता है, अर्तगल साहब आपने मुझसे वादा किया था कि आप मेरी कालीने बाहिफाजत कुस्तुनतुनिया तक पहुंचाएंगे, अब क्या हुआ? मैं आपसे पूछ रहा हूं। तो अर्तगल कहता है, मेरा सिपाही जख्मी है, पहले मुझे उसे देखना है, फिर हम बात करते हैं। अर्तगल जाने लगते हैं तो रिकार्डो उसका बाजू पकड़ लेते हैं और कहता है, तुम मेरी बात सुनो तुर्क, तुम मेरे 300 सोने के सिक्कों के मकरूज हो, या फिर मैं तुमसे उसकी कीमत वसूल करूंगा। अर्तगल फिर अपना दिल बड़ा करते हैं और जाने लगता है, मगर रिकार्डो अर्तगल पर हमला बोल देता है। उसके जवाब में अर्तगल उसे जड़ से नीचे लिटा देता है और कहता है, मैं काई कबीले का सरदार सुलेमान शाह का बेटा हूं, मैं हमेशा अपना वादा पूरा करता हूं, तुम्हें सोना वापस मिल जाएगा। सबके सब दरे के दरे रह जाते हैं। अर्तगल साहब तेरी जुर्रत को सलाम, यार दिल खुश कर दिया। और औरल कहते हैं, अर्तगल साहब जो कुछ भी हुआ मुझे उसका बड़ा दुख है। और फिर सैमन कहता है, तुर्गत का इलाज हो रहा है, मेरी बहन मारिया उसका ख्याल रख रही है, फिलिप अर्तगल साहब को तुर्गत के पास ले जाओ। और ये सुनकर वो चले जाते हैं और इनका सौदा दोबारा शुरू हो जाता है। और अंदर जाकर अर्तगल तुर्गत को देखता है। यार बामसी सीजन 3 तक किसी के लिए भी नहीं रोया, खत्ता के सुलेमान शाह, दामीर भाई और काफी शहीद हुए, मगर किसी के लिए भी नहीं रोया। मगर बामसी तुर्गत को देखकर लर्ज उठता है, बिल्कुल बेहाल हो जाता है, बहुत ज्यादा रोता है। आरब भाई उसे रोक लेते हैं। अर्तगल भी तुर्गत को देखकर काफी जज्बाती हो जाता है और आरब भाई तुर्गत का मुआयना शुरू कर देते हैं। तो मारिया कहती है, इनकी पीठ और बाजू पर तलवार के वार है, बदकिस्मती से इनके पेट पर बड़ा वार हुआ है, इनके अंदरूनी एज़ा को ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, मगर खून काफी ज्यादा बह गया है। मैं यरूशलेम की सलेबी जंग में तबीबा थी, अगर आप कहें तो मैं आपकी मदद कर सकती हूँ। और फिर अर्तगल मारिया से पूछता है, तुर्गत तुम्हें कैसे मिला? तो मारिया कहती है, मैं काराचैसर के किले की तरफ जा रही थी। तो अर्तगल कहते हैं, तुम काराचैसर किले में क्या करने जा रही थी? जिससे ये कुछ सहम जाती है और कहती है, हमें गवर्नर से कुछ तरसीलात जमा करवानी थी। जैसा कि मैंने पहले बताया, मुझे ये रास्ते में मिला है और आपके बाकी तमाम साथी शहीद हो गए हैं। सैमन भाई ने उनकी लाशें मंगवा ली हैं, वो बाहर है। तो बामसी ये सुनकर फौरन निकल जाता है और बाहर जाकर जब लाशों को देखते हैं तो लर्ज उठता है, तड़प उठता है। और फिर अर्तगल भी आ जाता है और ये दोनों देखकर दुआए मगफरत करते हैं। बामसी बड़े दुख में होता है, काफी ज्यादा, और कहता है, भाई हमने इन्हें तलवारें पकड़ना सिखाया, मैंने तुर्गत भाई ने इनकी तरबियत की, अब ये इस तरह पड़े हुए हैं और तुर्गत भाई जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है, एक दिल इतने दर्द कैसे बर्दाश्त करे? तो अर्तगल कहते हैं, बामसी, जिन गद्दार व्यापारियों ने हमारे साथ ये किया है
ہم انہیں تلاش کریں گے اور ان کو کتے سے بھی بدتر موت دیں گے۔ اور ساتھ ہی سیمن آ جاتا ہے، وہ بھی اظہار افسوس کرتے اور کہتا ہے میرا بھی فرض بنتا ہے کہ اس میں آپ کی مدد کروں، باقی بات رہے گی اورل کی تو وہ اس سازش میں شامل نہیں ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اولیار سے پوچھ سکتے ہیں، وہ کل رات اپنے قبیلے میں ہی تھا۔ کہ ساتھ ہی اولیار بھی سامنے آتا ہے اور اس کا سپاہی کہتا ہے یہ ارطغرل صاحب ہے، اس کے ساتھ سپاہی بامسی اور ساتھ میں کھڑا سیمن ہے جو اس بازار کا مالک ہے۔ تو اولیار کہتے ہیں تم جاؤ، باقی میں سنبھال لوں گا۔ اندر عربی ترگت کا علاج جاری رکھتے ہیں۔ ارطغرل اور بامسی دوبارہ پہنچ جاتے ہیں تو عربی کہتے ہیں ماریا بیٹی نے ترگت کا اچھی طرح خیال رکھا ہے، اگر یہ بر وقت کام نہ کرتی تو یہ کافی پہلے مر چکے ہوتے، باقی سب اللہ پاک پر ہے۔ اب میں ایک چیز جانتا ہوں کہ انہیں ہم قبیلے نہیں لے جا سکتے، اللہ نہ کرے اگر انہیں یہاں سے ہلایا تو ان کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ تو ماریا کہتی ہے ارطغرل صاحب آپ فکر نہ کریں، میں ان کا خیال رکھوں گی۔ یہ سن کر تینوں باہر نکل جاتے ہیں اور باہر ارطغرل بامسی کو کہتا ہے تم ترگت کے ساتھ رہو گے، ہم نہ تو اس عورت اور نہ ہی یہاں کسی پر بھروسہ کر سکتے ہیں۔ تو عربی کہتے ہیں حضور اگر اس ہان میں کوئی بپتسمہ یکشا ہوا، تو ارطغرل کہتے ہیں اگر سیمن بپتسمہ یکشا ہے تو وہ ہمارا اعتماد جیتنا چاہتا ہے، مجھے بھی اس پر شک ہے۔ میں یہاں ترگت کو اس لیے چھوڑ رہا ہوں اسے دکھانے کے لیے کہ مجھے اس پر شک نہیں۔ تو بامسی کہتے ہیں بھائی ہمارے سپاہیوں پر حملہ کرنے والے کون تھے؟ تو ارطغرل کہتے ہیں میں اسی کا پتہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں، تم غلام فروش ترستان کا پیچھا کرو گے، وہ ہمیں بپتسمہ یکشا تک لے کر جائے گا۔ اور ساتھ ہی سیمن آ جاتا ہے، ارطغرل اسے بھی بتا دیتا ہے کہ بامسی ترگت کے ساتھ رہے گا۔ تو وہ کہتا ہے جی ارطغرل صاحب کوئی مسئلہ نہیں، یہ دونوں ہمارے مہمان ہوں گے، آپ فکر نہ کریں۔ اور باہر فلپ ایک بیکاری کو کچھ سونے کے سکے دے کر ارطغرل کے پیچھے بھیج دیتا ہے، اور اندر سیمن کہتا ہے ترگت ہر حال میں زندہ بچنا چاہیے، مجھے اس کا استعمال کر کے سلطان کے جاسوس کا پتہ لگانا ہے، جب یہ ٹھیک ہو جائے اگر ہو سکے تو اس کے بستر میں چلی جاؤ، اس کے ساتھ رابطہ بناؤ تاکہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکیں۔ تو ماریا کہتی ہے آپ فکر نہ کریں استاد سیمن، اور سیمن یہ کہہ کر چلا جاتا ہے۔ ترگت بار بار آئیکس کا نام پکارتا ہے اور ساتھ ہی بامسی بھی آ جاتا ہے۔ باہر وہ بیکاری ارطغرل کا پیچھا کرتا ہے کہ ارطغرل کو پتہ لگ جاتا ہے اور اسے جٹ سے پکڑ لیتا ہے اور گلے پر خنجر رکھ دیتا ہے۔ اولیار بھی پاس آ جاتے ہیں اور سب کچھ سننا شروع کر دیتا ہے۔ تو بیکاری کہتا ہے میرا کوئی غلط ارادہ نہیں تھا، ایک آدمی نے آ کر مجھے یہ سونا دیا اور کہا جا کر ارطغرل صاحب کو کہو اگر وہ حقیقت جاننا چاہتے ہیں تو کورپینار آ جائے۔ تو ارطغرل کہتے ہیں ٹھیک ہے جاؤ، اور اولیار بھی یہ سن کر نکل جاتا ہے اور آ کر کتلوجا کو کہتا ہے ہم ارطغرل صاحب کو حقیقت کا پتہ نہیں لگنے دے سکتے، ہم دونوں قبیلوں کو اس منحوس جنگ میں نہیں پڑنے دیں گے۔ اور ادھر ارطغرل کہتا ہے عارف صاحب آپ شہیدوں کو قبیلے لے کر جائیں، ان کے جنازے کی تیاری کریں، میں وقت پر پہنچ جاؤں گا۔ تو عرب بھائی کہتے ہیں حضور مجھے اپنے ساتھ آنے دیں۔ تو ارطغرل کہتے ہیں میں اکیلا نہیں ہوں، سپاہی میرے ساتھ ہیں۔ اور ارطغرل یہ کہہ کر نکل جاتا ہے، اور ادھر آماندہ آ کر اورل کو چولپان خاتون کی ایک من پسند خوشبو دیتی ہے۔ یہ ویسی ایک بازاری عورت ہے لیکن اس کے تعلقات کافی زیادہ ہیں اور اورل کی محبوبہ بھی ہے۔ تو اورل کہتا ہے جب بھی ماریا سے ملنے کا موقع ملے ہاں چلی جاؤ، ترگت کو اکیلا نہ چھوڑ۔ تو وہ کہتی ہے حضور آپ فکر نہ کریں۔ اور ادھر کائی قبیلے میں عربائی شہیدوں کو لے کر پہنچ جاتے ہیں۔ لوگ بہت ہی زیادہ جذباتی ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ اداس ہو جاتے ہیں، روتے دھوتے ہیں، مگر حلیمہ ان کی کافی حوصلہ افزائی کرتی ہے اور بہت اچھا خطاب کرتی ہے۔ عربائی کہتے ہیں ارطغرل صاحب نے کہا ہے آپ میتوں کو تیار کریں، میں جنازے کے وقت پر پہنچ جاؤں گا۔ تو حلیمہ عبد الرحمن کو یہ سارا کام سونپ دیتی ہے۔ پھر آئمہ خاتون بھی حلیمہ کی کافی حوصلہ افزائی کرتی ہے کہ بیٹی تم نے بہت اچھی طرح لوگوں کے درد کو کم کیا ہے، اللہ تم سے راضی ہو، اور کافی حوصلہ افزائی کرتی ہے۔ اور ادھر جنگل میں الیار اپنے سپاہی کے ساتھ روانہ ہوتا ہے اور کہتا ہے اگر ارطغرل صاحب مجھ سے پہلے کورپینار پہنچتے ہیں تو بہت خون بہے گا، میرے اللہ اس ہنگامی آرائی کو روکنے میں میری مدد کر، بھائیوں کے بیچ میں اختلافات چاہنے والوں کو موقع نہ دینا، یا اللہ مجھے طاقت دے تاکہ میں اس کو روک سکوں۔ اور دوسری طرف ارطغرل بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ روانہ ہوتا ہے اور کہتا ہے اگر اس راستے کے آخر میں کوئی جال ہے، اے اللہ ان جالوں کو توڑ دے، تو نے مجھے سردار بنایا، تو نے مجھے ان سب جانوں کا ذمہ دار بنایا، جب تک میں ان بزدلوں کو تلاش نہ کر کے اپنے قبیلے کے خون کا بدلہ نہیں لیتا مجھے موت نہ آئے۔ تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ دوستوں کو آج کے ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ ایپیسوڈ کیسا لگا لائک یا پھر ڈس لائک کر کے بتائیں، اور اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے
کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں. ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.